امر وہ تمام نیک کام ہیں جو کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم کیا، ان کو اپنانا، ان کو اختیار کرنا یہ اطاعت ہے، اور نہیں ایسے اعمال جن سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا ہے، ان امور سے رک جانا، یعنی زنا سے، شراب سے، جوا سے، ربا سے، سود سے، دیگر تمام برائیوں سے رک جانا، یہ بھی اطاعت ہے۔ اب نافرمانی کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات صادر کیے ان احکامات کو نہ ماننا، جو کام اللہ نے اختیار کرنے کا حکم کیا وہ کام اس طریقے سے نہ کرنا، اور جس کام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا اس کام کو اختیار کرنا اور اس فعل کو سر انجام دینا جس سے کہ اللہ نے منع کیا ہو، یہ نافرمانی کے زمرے میں آتا ہے۔